اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک اور نئے اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج آپ لوگوں کے ساتھ میں موبیلنک جیز کی ایک دھماکہ خیز آپ پر شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ ایسا آپ پر اس سے پہلے آپ نے نہ لگایا ہوگا اور نہ آپ نے اس سے پہلے ایسے آپ پر کے بارے میں کسی سے سنا ہوگا۔ تو یہ آپ پر لگانے سے آپ کو ملے گا پورا 500 MB انٹرنیٹ، 500 منٹ اور 200 SMS۔ تو ہے نا چونکا دینے والی آپ پر، اس سے پہلے آپ نے ایسا آپ پر کہیں بھی نہیں دیکھا ہوگا۔ تو اس آفر کو لگانے سے پہلے ہماری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ جو بھائی ہمارے چینل پر نئے ہیں تو برائے مہربانی وہ ہمارے چینل کو ہدامان نیوز کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو پریس کریں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں ڈیلی جو ٹیکنالوجی کی ویڈیو آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے گی۔ تو پلیز سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں۔ اس آفر کو لگانے کے لیے آپ کے پاس 7.5 روپے کا بیلنس ہونا چاہیے، یعنی 7.5 روپے میں آپ کو ملے گا 500 MB، 500 منٹ اور 200 SMS۔ تو اس آفر کو لگانے کے لیے آپ اپنے موبائل کے ڈیل ٹیون سے *555## ملائے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھنا، والسلام۔